फ़िरौन कहने लगा कि मूसा अलैहिस्सलाम ने मेरी बीवी को भी बहका लिया है, आज मैं इस औरत को मार डालूंगा। चुनाचे उसने कहा कि सबसे पहले इस औरत के जिस्म से लिबास उतार दिया जाए। फ़िरौन ने उसके जिस्म से लिबास उतरवा दिया और अपने दरबारियों से कहा कि सब एक एक होकर इस मेरी बीवी आसिया से हम बिस्तरी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे उस बदबख्त फ़िरौन की जिसका जिक्र कुरान पाक में आता है, वही फ़िरौन जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में पाया गया। फ़िरौन का ताल्लुक़ कबीला किब्तिया से था और कहा जाता है कि उसकी उम्र 400 साल थी। इन 400 सालों में ना वो कभी बीमार हुआ, ना उसके सर में दर्द हुआ और ना ही कोई दुश्मन उस पर गालिब आ सका। उसका चेहरा तांबे की तरह चमकता था। इसी वजह से यहूदी उसे क़ुबूस कहा करते थे। बादशाह बनने से पहले फ़िरौन मेहनत मजदूरी और तिजारत किया करता था। एक दिन वो इस मुशक्क़त से तंग आकर बाजार की तरफ निकला, जहाँ उसकी मुलाकात हामान से हुई। देखते ही देखते दोनों बदबख्तों की मुलाकात दोस्ती में बदल गई। दोनों काम की तलाश में शहर की तरफ रवाना हो गए। इन दिनों शहर में खरबूजों की खरीदो फरोख्त का कारोबार बहुत चल रहा था। ये दोनों एक खरबूजे वाले के पास गए और उससे काम मांगा। खरबूजे वाले ने कहा कि मेरे खरबूजे ले जाओ, बाजार में जाकर फरोख्त करो। जब ये माल बेच लोगो तो मैं तुम्हें खाने के लिए कुछ दे दूंगा। ये बात सुनकर फ़िरौन ने हामान से कहा, तुम यहीं ठहरो, मैं खरबूजे ले जाकर बेच आता हूँ। चुनाचे ऐसा ही हुआ। फ़िरौन खरबूजे लेकर शहर की तरफ चला गया। जब वो वहाँ पहुँचा तो दुकानदारों से खरबूजे खरीदने की बात की, मगर दुकानदारों ने कहा कि हम तो सौदा उधार पर ख़रीदते हैं और फ़रोख्त के बाद इसकी रकम अदा करते हैं, यही यहाँ का दस्तूर है। नाज़रीन, दुकानदारों की ये बात सुनकर फ़िरौन कुछ देर के लिए खामोश हो गया और फिर उसी वादे पर वो खरबूजे फ़रोख्त करके वापस आ गया। वापसी पर उसने खरबूजे के मालिक से कहा, मुझे ये काम अच्छा नहीं लगता। ये कहकर फ़िरौन वहाँ से चला गया। अब फ़िरौन किसी ऐसे काम की तलाश में था जिससे वो ज़्यादा से ज़्यादा माल दौलत और रुपया पैसा कमा सके। चुनाचे वो बादशाह मिस्र के दरबार में पहुंचा और ख़िदमत में अर्ज़ की, मैं बहुत दूर से आया हूँ, मैं गरीब हूँ, भूखा प्यासा हूँ और किसी काम की तलाश में हूँ। मेहरबानी फरमाकर अपनी सल्तनत मिस्र के किसी शहर में बतौर फ़िद्वी मुझे कोई खिदमत दे दी जाए ताकि मैं इज़्ज़त से रोज़ी कमा सकूँ। ये सुनकर बादशाह मिस्र ने पूछा, तू कौन सा काम करना चाहता है? फ़िरौन ने जवाब दिया, मुझे मिस्र के कब्रिस्तान की दरोगी यानी निगरानी दे दी जाए। इसके बदले में मैं कुछ रकम फ़िदिये के तौर पर शाही ख़जाने में जमा कराऊंगा और बाकी रकम अपने पास रखूंगा। मेरी इजाज़त के बगैर मिस्र के इस कब्रिस्तान में कोई भी मुर्दा दफन ना किया जाए। फ़िरौन की ये बात सुनकर बादशाह मिस्र ने मंजूरी दे दी और उसे कब्रिस्तान की दरोगी सौंप दी। नाज़रीन, जैसे ही फ़िरौन को ये मनसब मिला, वो खुशी से निहाल हो गया और जाकर कब्रिस्तान के दरवाज़े पर बैठ गया। इंतज़ार करने लगा कि अब कौन आएगा जो अपने मुर्दे को दफन करेगा। लेकिन अल्लाह के हुक्म से ऐसा हुआ कि उसी साल मिस्र में एक वबा फैल गई, जिसके बाइस हज़ारों लोग मरने लगे और यूँ फ़िरौन की किस्मत का पहिया एक नए मोड़ पर मुड़ गया। नाज़रीन, जब फ़िरौन ने ये देखा तो उसने हर लाश के बदले वारिसों से एक एक सोने का दिरहम लेना शुरू कर दिया और चंद ही दिनों में उसके ख़जाने में दौलत का सैलाब आ गया। फ़िरौन अमीर बन गया। इतना माल दौलत इकट्ठा हो जाने पर उसने सोचा क्यों ना मिस्र के तमाम कब्रिस्तान अपनी निगरानी में ले लिए जाएं। लिहाजा उसने बादशाह वक्त को भारी रकम देकर मुल्क के तमाम कब्रिस्तान अपनी ज़िम्मेदारी में ले लिए। फ़िरौन की इस हरकत से शाही ख़जाने में भी पैसा पहुंचा, जिस पर बादशाह मिस्र खुश हुआ और फ़िरौन को बेहद प्यार और इज़्ज़त देने लगा। इसी दौरान अल्लाह के फ़ैसले से मिस्र का वज़ीर इंतकाल कर गया और चूँकि फ़िरौन बादशाह के इंतहाई करीब हो चुका था, इसलिए बादशाह ने फ़िरौन को मिस्र का वज़ीर मुकर्रर कर दिया। इक़्तिदार मिलते ही फ़िरौन नशे इक़्तिदार में बदमस्त हो गया और अपने बदबख्त दोस्त हामान को भी पास बुला लिया। फ़िरौन ने हामान से कहा कि वो चाहता है कि लोग उसे खुदा माने और उसकी इबादत करें। हामान ये सुनकर हैरान हुआ और मशवरा दिया कि पहले बनी इसराइल को अपने ज़ेरे इख्तियार लाओ और उनके दिलों में तुम्हारी महब्बत बिठा दी जाए। हामान के कहने पर फ़िरौन पूछने लगा कि ये सब करने के लिए आखिर क्या किया जाए और ये लोग किस तरह मुझे अपना खुदा तस्लीम करेंगे। नाज़रीन, उस ज़माने में मिस्र के तमाम लोग हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम के दीन पर कायम थे और ये मुमकिन ही नहीं लगता था कि वो अपने दीन को छोड़कर फ़िरौन को खुदा मान लें। इस पर फ़िरौन ने अपने बदबख्त दोस्त हामान से कहा कि कोई ऐसी तदबीर निकालो जिससे लोग मेरा खौफ और रौब दिल में बिठा लें
اور مجھے خدا تسلیم کریں۔ حامان کچھ دیر سوچتا رہا، پھر ایک چالاک منصوبہ پیش کیا۔ اس نے کہا، ہم بادشاہ مصر سے عرض کرتے ہیں کہ میں چاہتا ہوں مصر کے تمام لوگوں کی خواہشات مفت میں پوری کی جائیں، ان کے تمام اخراجات میں خود ادا کروں گا تاکہ عوام خوش ہو جائے اور سب کے دل تمہاری طرف مائل ہوں۔ یہ سن کر بادشاہ مصر راضی ہو گیا اور 1 سال کے لیے اعلان کر دیا کہ پورے مصر میں تمام لوگوں کو رعایت حاصل ہے، جو چاہے جو چیز چاہے مفت حاصل کر سکتا ہے۔ فرعون نے اس 1 سال کے تمام اخراجات کی رقم حامان کے ہاتھوں شاہی خزانے میں جمع کروا دی۔ پھر مصر بھر میں اعلان ہوا، اس سال خزانہ رعایتوں پر دستیاب ہے، تمام اخراجات کی رقم ہم نے بادشاہ مصر کے خزانے میں جمع کروا دی ہے اور مزید 2 سال کے لیے معافی کی درخواست بھی منظور ہو گئی ہے۔ یہ سن کر مصر کے لوگ خوشی سے نہال ہو گئے، وہ فرعون کے گن گانے لگے اور اس کی ترقی و عزت کے لیے دعائیں کرنے لگے۔ عوام فرعون کے نام سے متاثر ہو گئی، جبکہ چند ہی دنوں بعد اللہ کے حکم سے بادشاہ مصر اپنی موت آپ مر گیا اور اس کا کوئی وارث بھی نہ تھا جو تخت شاہی سنبھالتا۔ یوں تقدیر نے ایک نیا موڑ لیا اور وہ موقع فرعون کے ہاتھ آ گیا جس نے اس کی زندگی کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بدل ڈالا۔ ناظرین، اس طرح مصر کے بادشاہ کی تدفین کے بعد 3 دن تک سوگ منایا گیا اور چوتھے روز مصر کے لوگ تمام دربار شاہی میں حاضر ہوئے اور بحث کرنے لگے کہ بادشاہ کے تخت پر کس کو بٹھایا جائے، کیونکہ ملک بادشاہ کے بغیر نہیں چل سکتا۔ چنانچہ اس وقت مصر کے لوگوں نے فرعون کی وہ نیکی یاد رکھی کہ اس نے 3 برس کا خزانہ عوام پر معاف کر رکھا تھا اور ان کے اخراجات اپنے خرچے سے بادشاہی خزانے میں جمع کروائے تھے۔ اسی لیے مصر کے تمام لوگ فرعون کے اس احسان سے بہت خوش تھے۔ فرعون کی یہ خیر خواہی دیکھ کر عوام نے اس بدبخت فرعون کو تخت بادشاہی پر بٹھا دیا اور یوں فرعون مصر کا بادشاہ بن گیا۔ فرعون کے تخت پر بیٹھتے ہی اس نے اپنے دوست حامان کو مصر کا وزیر مقرر کر دیا اور فوراً ہی حامان سے کہا کہ پورے مصر میں ہماری بادشاہی قائم ہے، ہم جو چاہیں کر سکتے ہیں۔ فرعون نے حامان سے کہا کہ کوئی ایسی تدبیر نکالو جس سے مصر کے تمام لوگ مجھے اپنا خدا ماننے لگیں اور میری عبادت کریں۔ حامان نے بدبختانہ مشورہ دیا کہ جتنے بھی علماء دین تدریس کر رہے ہیں ان سب کی تدریس بند کر دی جائے اور لوگوں کے درمیان دین حق کی تبلیغ کا سلسلہ مٹایا جائے تاکہ لوگوں کو آہستہ آہستہ اپنے دین سے دور کیا جائے اور آئندہ نسلیں دین سے لا علم اور جاہل پیدا ہوں۔ ناظرین، چنانچہ حامان کی یہ بات سن کر فرعون نے فوراً حکم جاری کر دیا کہ مصر میں کوئی بھی شخص درس و تدریس نہیں کرے گا ورنہ اسے قتل کر دیا جائے گا۔ فرعون کی اس ظالمانہ حکم کے بعد پورے مصر میں تعلیم و تدریس کا سلسلہ ختم ہو گیا، لوگوں نے پڑھنا لکھنا چھوڑ دیا اور علم کا نور ماند پڑ گیا۔ وقت گزرتا گیا اور رفتہ رفتہ تمام لوگ جاہل اور نادان بن گئے، یہاں تک کہ وہ اپنے حقیقی خدا اللہ تعالیٰ کو بھی بھول بیٹھے۔ مصر کے لوگ اس قدر جاہل ہو گئے کہ جانوروں کی طرح زندگی گزارنے لگے۔ اسی دوران فرعون نے ایک اور حکم جاری کیا کہ مصر کے تمام لوگ اپنے گھروں میں بت بنائیں، انہیں سجدہ کریں اور ان کی پوجا کیا کریں۔ فرعون کا یہ حکم پاتے ہی ایک بڑی قوم نے بت پرستی شروع کر دی اور دیکھتے ہی دیکھتے یہ شرک و گمراہی پورے ملک میں پھیل گئی۔ 20 برس تک لوگ بتوں کی عبادت کرتے رہے۔ پھر ایک دن فرعون نے مصر میں ایک اعلان کروا دیا اور لوگوں سے کہا، میں ہوں تمہارا سب سے بڑا رب، نعوذ باللہ۔ ناظرین، قرآن پاک میں بھی فرعون کے انہی گستاخانہ الفاظ کا ذکر موجود ہے۔ اس طرح کئی سالوں تک مصر کے لوگ شرک میں مبتلا رہے، یہاں تک کہ جب ان کے دلوں سے توحید کا چراغ بجھ گیا تو فرعون نے ایک نیا ظالمانہ حکم دیا کہ اب اپنے گھروں کے تمام بت توڑ دو اور صرف مجھے خدا مان کر میری عبادت کرو۔ چنانچہ فرعون کا یہ حکم سنتے ہی لوگوں نے اپنے بت توڑ ڈالے اور فرعون کی پوجا شروع کر دی۔ اب مصر کی قومیں فرعون کو رب ماننے لگیں، مگر یاد رہے کہ قبطی قوم کے علاوہ کوئی اور قوم فرعون کو خدا نہیں مانتی تھی۔ ناظرین، قبطی قوم وہ واحد قوم تھی جو فرعون کو اپنا خدا مانتی تھی، باقی تمام لوگ اللہ کی وحدانیت پر یقین رکھتے تھے اور صرف اللہ تعالیٰ کو اپنا رب مانتے تھے۔ اسی وجہ سے فرعون قبطیوں پر بہت مہربان تھا، مگر بنی اسرائیل کے مسلمانوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑتا رہتا تھا، کیونکہ بنی اسرائیل حضرت یوسف علیہ السلام کے دین پر قائم تھے۔ فرعون تاریخ کا وہ بدبخت بادشاہ تھا جس نے خدائی کا دعویٰ کیا اور ظلم و تکبر میں ایسی مثال قائم کی کہ جس سے تاریخ کے اوراق بھرے پڑے ہیں۔ اس نے بنی اسرائیل کو غلام بنا کر ان پر بے شمار مظالم ڈھائے، اپنی باندیوں کو ستایا اور اپنی نیک بیوی حضرت آسیہ پر بھی ظلم کے پہاڑ
توڑ کر آخرکار انہیں بھی شہید کر ڈالا۔ مگر ناظرین، اللہ تعالیٰ نے اس کے ظلم اور تکبر کا انجام ایسا عبرت ناک بنایا کہ وہ اپنے لشکر سمیت دریائے نیل میں غرق کر دیا گیا۔ اس کی سلطنت نیست و نابود کر دی گئی، اس کے محلات زمین بوس کر دیے گئے اور اسے قیامت تک کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا گیا، تاکہ دنیا جان لے کہ تکبر کا انجام صرف بربادی ہے، کیونکہ تکبر صرف اللہ کی شان ہے۔ فرعون کے محل میں ایک عورت تھی جو اس کی بیٹیوں کے بال سنوارا کرتی تھی۔ ایک دن جب وہ فرعون کی بیٹی کے بال بنا رہی تھی تو اچانک اس کے ہاتھ سے کنگھی نیچے گر گئی۔ جب وہ جھک کر کنگھی اٹھانے لگی تو بے اختیار اس کی زبان سے اللہ کا نام نکل گیا۔ فرعون کی بیٹی فوراً چونک گئی اور بولی، یہ کیا تم میرے والد کو خدا نہیں مانتی؟ اس نیک باندی نے پورے ایمان کے ساتھ جواب دیا، ہرگز نہیں، میرا خدا وہ ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا پروردگار ہے۔ ناظرین، جب لڑکی نے دو ٹوک جواب دیا تو وہ اٹھ کر اپنے باپ کے پاس گئی اور کہنے لگی، آپ کے محل میں رہنے والی یہ عورت آپ کو خدا نہیں مانتی۔ بیٹی کی باتیں سن کر فرعون غصے میں آ گیا اور کہنے لگا، میں دربار میں جا کر اس عورت کو ایسی سزا دوں گا کہ یا تو وہ موسیٰ علیہ السلام کے رب کو مان لینا چھوڑ دے گی یا پھر اپنی جان دے دے گی۔ جب فرعون دربار میں پہنچا تو اس نے اس عورت کو بلوایا اور کہا، دیکھو تم موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کہنا چھوڑ دو۔ وہ کہنے لگی، ہرگز نہیں۔ فرعون نے اسے سخت ڈرایا دھمکایا، مگر وہ کہنے لگی، اب تم جو کر سکتے ہو کر لو، میں پیچھے نہیں ہٹوں گی۔ اس کا یہ دلیرانہ جواب سن کر فرعون نے اسے اپنے غرور کا مسئلہ بنا لیا، چنانچہ حکم دیا گیا کہ اسے زمین پر لٹا دیا جائے۔ پھر حکم ہوا کہ اس کے دونوں ہاتھوں اور پیروں میں کیلیں گاڑ دی جائیں تاکہ وہ حرکت بھی نہ کر سکے۔ اسی دوران وزیر آیا اور بولا کہ اس کی ایک دودھ پیتی چھوٹی بچی بھی ہے، اگر اس کی بیٹی کو اس کے سامنے قتل کر دو تو وہ ماں مجبوری میں آپ کی بات مان جائے گی۔ اس کے بعد فرعون نے اس دودھ پیتی بچی کو بھی بلایا، اسی ماں کے سینے پر بٹھایا اور کہا، میں تمہاری بچی کو تمہارے سامنے قتل کر دوں گا۔ باندی نے فرعون کی اس بڑی دھمکی کے باوجود کہا، میرے دل میں اطمینان اتنا بھر چکا ہے کہ میں اپنی آنکھوں سے اپنی بچی کو خون میں لت پت دیکھ سکتی ہوں، مگر میں اپنے ایمان کا خون نہیں دیکھ سکتی۔ ناظرین، چنانچہ باندی کے سینے پر ہی اس کی معصوم بچی کی گردن کاٹ دی گئی۔ جب وہ بچی ٹھنڈی ہو گئی تو فرعون کہنے لگا، اب ہم تمہیں بھی قتل کر دیں گے۔ وہ کہنے لگی، جو مرضی چاہے کر لو، میں اپنے ایمان سے پیچھے نہیں ہٹوں گی۔ آخرکار ظالم نے اس بہادر عورت کو بھی شہید کر دیا۔ اس کے بعد جب فرعون حضرت مشاطہ کو شہید کروا کر اپنے محل پہنچا تو اپنی بیوی حضرت آسیہ سے کہنے لگا، آج میں نے ایک عورت کو عبرت ناک سزا دی ہے۔ اس کی بیوی نے کہا، تیرے لیے ہلاکت ہو، تو نے ایک معصوم بچی کی جان لے لی اور ایک بے گناہ عورت کو قتل کر دیا۔ فرعون کہنے لگا، میں نے اسے اس لیے عبرت ناک سزا دی کہ وہ مجھے خدا نہیں مانتی تھی۔ یہ سن کر حضرت آسیہ نے فرمایا، خدا تو میں بھی تجھے نہیں مانتی، بلکہ تو ایک عام انسان ہے۔ فرعون یہ سن کر حیران رہ گیا، کیونکہ اسے حضرت آسیہ سے بہت محبت تھی۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں بے پناہ حسن و جمال عطا فرمایا تھا اور فرعون نے انہیں تمام عورتوں میں سے چن کر اپنی بیوی بنایا تھا۔ وہ ان سے بے حد محبت کرتا تھا۔ چنانچہ فرعون نے کہا کہ یہ تم کیسی باتیں کرتی ہو؟ وہ کہنے لگی، میں بالکل ٹھیک کہہ رہی ہوں، تو جھوٹا ہے۔ پروردگار تو وہی ہے جس کا پیغام لے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام تشریف لائے ہیں۔ فرعون نے یہ بات سنی تو سخت غصے میں آ گیا اور کہنے لگا کہ میں تمہارے ساتھ بھی وہی سلوک کروں گا جو مشاطہ کے ساتھ کیا تھا۔ حضرت آسیہ نے انتہائی اطمینان سے جواب دیا، جو چاہے کر لو، میرے ساتھ میرا پروردگار ہے۔ میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ میں اپنے رب کو کبھی بھی نہیں چھوڑوں گی۔ ناظرین، جب فرعون نے یہ باتیں سنی تو وہ پھر دربار میں آیا اور لوگوں کو جمع کر کے کہنے لگا، دیکھو یہ کتنی بڑی سازش ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے میری بیوی کو بھی بہکا لیا ہے۔ آج میں اسے یا تو مار دوں گا یا وہ اپنی بات سے ہٹ جائے گی۔ چنانچہ اس نے حضرت آسیہ کو گرفتار کروایا۔ ایک وقت تھا جب وہ محل میں عزت کی مالکن تھی، ان کی اشارے پر نوکر دوڑتے تھے پھرتے اور لوگ احترام ان کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھا کرتے تھے، اور آج وہ فرعون کے دربار میں ملزم کی طرح کھڑی ہیں۔ وہ صرف اللہ کی محبت میں ثابت قدم ہے۔ پھر فرعون نے حضرت آسیہ سے کہا، تم اتنی عالی شان محل میں رہتی ہو، اتنی نعمتوں میں پلی ہو، میں نے تمہیں اپنی محبوبہ بنایا، مگر میں سب کچھ تم سے چھین لوں گا۔ بہتر ہے کہ تم ابھی باز آ جاؤ اور مجھے خدا مان لو۔ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا، میں نے ایمان قبول کر لیا ہے، اس لیے میں اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹوں گی۔ اس پر فرعون نے فیصلہ کر لیا کہ وہ انہیں بھی سزا دے گا۔ سب سے پہلے اس نے انہیں رسوا کرنے کا حکم دیا اور کہا کہ ان کا لباس اتار دیا جائے۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ مرد کو بھی جب لوگوں کے سامنے بے لباس کرنے کی بات بتائی جائے تو اسے کس قدر شرم آتی ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ زمین
ज़मीन उसके नीचे फट जाए तो औरत के अंदर शर्म और हया का हाल कितना शदीद होता है। फ़िरौन ने हज़रत आसिया का लिबास उतरवाया और वो इस शर्मनाक सूरत हाल की नज़र हो गई। नाजरीन, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो किस अज़ाब व तहक़ीर का शिकार हुई। नाजरीन, एक तरफ ईमान था और दूसरी तरफ इम्तिहान, मगर हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा डटी रहीं। फ़िरौन ने कहा कि अच्छा, अगर अब भी नहीं मानती हो तो मैं तुझे ऐसा अज़ाब दूंगा जो किसी ने न देखा हो। चुनाचे उसने हुक्म दिया, इसका मुंह मेरे महल की तरफ करके लिटा दो ताकि आखिरी वक्त में भी इसकी निगाहें मेरे महल पर रहें और ये सोचती रहे कि जिन नेमतों को ठुकरा कर मर रही है वो कितनी कीमती थी। चुनाचे उन्हें फ़िरौन के हुक्म के मुताबिक लिटा दिया गया। उनके हाथों और पैरों में लोहे की कीलें गाड़ दी गईं ताकि वो हरकत न कर सकें। इसके बाद फ़िरौन ने कहा, लोगों इसके जिस्म से खाल उतार दो। नाजरीन, वह जालिम औरत के नाजुक बदन से ज़िंदा खाल उतरवा रहा था, मगर हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा सब्र व इस्तिक़ामत की चट्टान बनकर सब कुछ बर्दाश्त कर रही थी। उन्हें अल्लाह के नाम पर तकलीफ़ दी जा रही थी। उनके जिस्म से खाल अलग कर दी गई, मगर अल्लाह की शान कि वो अब भी ज़िंदा थी, अगरचे उनका जिस्म ज़ख्मों से चूर चूर हो चुका था। मगर फ़िरऔन का दिल फिर भी ठंडा न हुआ। उसने कहा, मिर्चें लाओ और इसके जिस्म पर छिड़क दो। जब मिर्चें उनके ज़ख्मों पर डाली गईं तो वो मछली की तरह तड़पने लगीं। इसी अज़ियत के आलम में उन्होंने अल्लाह ताला के हुज़ूर दुआ मांगी, ऐ मेरे रब, ऐ मेरे परवरदिगार, फ़िरऔन का महल मेरे सामने है और वह कहता है कि हमने तुम्हें इस महल से निकाल दिया, तुम अब कभी यहाँ वापस नहीं आओगी। ऐ अल्लाह, मुझे इस महल के बदले जन्नत में तेरे पास एक घर अता फरमा और मुझे फ़िरऔन और इसके अमल से निजात दे। नाजरीन, अल्लाह ताला ने इस हालत में उन्हें शहादत का दर्जा अता फ़रमाया और जन्नत में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा का दर्जा देकर उनकी कुर्बानी को अमर कर दिया। नाजरीन, माजी के इन पाकबाज लोगों ने ईमान बचाने के लिए कैसी कैसी कुर्बानियाँ दी, जुल्म के पहाड़ सह लिए मगर ईमान का सौदा ना किया, हर बातिल ताकत से टकरा गए मगर अल्लाह को नाराज़ न किया। आज के इस गए गुजरे दौर में हमसे तो सिर्फ नमाज की कुर्बानी मांगी जाती है, मगर अफसोस कि हम वो भी अदा नहीं करते। क्या हम इतने एहसान फरामोश हो गए हैं? पूरे वाक़ये से हमें ये सबक मिलता है कि ईमान सबसे कीमती दौलत है। हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, हज़रत मिशाता और उनकी बच्ची ने दुनिया की अज़ियतें बर्दाश्त कर ली मगर ईमान पर समझौता नहीं किया। दुनिया फ़ानी है और आखिरत बाकी है। फ़िरऔन के पास ताकत, दौलत और शान व शौकत सब कुछ था मगर वो इबरत का निशान बन गया, जबकि हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने दुनिया की तकालीफ बर्दाश्त की और जन्नत में हमेशा की नेमतें हासिल की। जुल्म कभी कायम नहीं रहता। अल्लाह ताला जालिम को मोहलत देता है मगर मुआफ़ नहीं करता। सब्र इस्तिकामत ईमान की अलामत है। हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने नाकाबिले बर्दाश्त तकलीफ़ें सहकर भी सब्र किया और अपने रब पर यकीन रखा। हक़ हमेशा गालिब आता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सच्चाई के सामने फ़िरऔन की ताकत मट्टी में मिल गई। औरत की गैरत और ईमान की मिसाल हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कायम की, जो क़यामत तक ईमान वाली ख़वातीन के लिए नमूना है। ईमान के बदले आजमाइश आती है, क्योंकि अल्लाह ताला अपने बंदों को आजमाता है ताकि उनके ईमान की सच्चाई ज़ाहिर हो। आखिरकार ये वाक़या हमें सिखाता है कि दुनिया की वक्ती राहतों के मुकाबले में ईमान, सब्र और अल्लाह पर यकीन ही असल कामयाबी है। जो अल्लाह के लिए डट जाए वो कभी रुस्वा नहीं होता, बल्कि अल्लाह ताला उसे दुनिया और आखिरत में इज़्ज़त अता फरमाता है। अल्लाह ताला हमें ईमान पर इस्तिक़ामत, अमल की तौफ़ीक और अपनी रज़ा के रास्ते पर चलने की तौफ़ीक अता फरमाए, आमीन। नाज़रीन, कमेंट बॉक्स में अल्लाह ताला की 99 नामों में से कोई एक नाम ज़रूर टाइप कीजिएगा। ज़िंदगी रहे तो इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से ज़रूर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।